अस्सलामु अलैकुम। लो जी, किसी को माफ़ी नहीं मिलेगी, किसी को। आईजी पंजाब क्यों तब्दील हुआ है उसकी डिटेल आ गई है। एक तो मैंने आपको पहले बताया था कि मरीम नवाज साहबा उस वक़्त भी इनको तब्दील करना चाह रही थी, लेकिन मोहसिन नकवी ने कहा कि नहीं जी, ये होना चाहिए और ये वो। ये बड़ा बड़ा रिकॉर्ड है कि 3 साल तक ये आईजी रहे हैं। तो उसको वजह तब्दील करने की क्या वजह हुई है पता है आपको? उसकी तब्दील करने की वजह हुई है कि जनाब, ये जो साने लाहौर हुआ है ना भाटी गेट का, तो इसमें क्या किया है, वो जो एसएचओ था उसने वो उसके खामन को गिरफ्तार कर लिया, जिसकी बीवी और बच्चा बेचारे फौत हुए। फिर उसमें एसपी साहब भी मुलव्वस है, एसपी साहब ने भी तशद्दुद किया उसके ऊपर। इंक्वायरी रिपोर्ट आ गई तो जब एसएचओ का भी कसूर निकल आया, एसपी का भी निकल आया, तो उसकी जिम्मेदारी फिर उन्होंने कहा जी ये आईजी के ऊपर है। जी आईजी के ऊपर है कि लाहौर में इतना बड़ा वाक़या हो गया है और ये जनाब अली जो है इसका जिम्मेदार पुलिस है। इसलिए मरीम नवाज साहब ने कहा जी कि आप इधर से ट्रांसफ़र हों, और उन्होंने फिर राव अब्दुल करीम को नया आईजी लगा दिया। बहरहाल जिम्मेदारी तो किसी को लेनी पड़ती है ना, किसी को लेनी पड़ती है, जिम्मेदारी तो है, सारी ये जिम्मेदारी होती है। अगर एक्शन ना लिया जाए तो फिर हालात मज़ीद ख़राब हो जाते हैं। हम तो मरीम नवाज साहब को मैंने उसी दिन कहा था कि आप वापडा के दफ्तरों पे छापे मारें, आप इनके मारें, इनको आपको पता चलेगा कि बिजली 10-10 घंटे चली जाती है, ये फ़ोन ही नहीं उठाते, रिसीवर उठा के साइड पे रख देते हैं। इनको छापों का खौफ होना चाहिए, थानों पे छापा मारें। बहुत सारी इस्लाहत हैं जी, बहुत सारी इस्लाहत हैं। ठीक है, बहरहाल ये वजह हुई है कि साने लाहौर की वजह से आईजी पंजाब तब्दील हो गया है और नए आए हैं जनाब राव अब्दुल करीम साहब। ये क्या करते हैं इसको भी हम देखेंगे। ठीक है सर जी, वही तमाशा लगा हुआ है जी। मंगल का दिन है और 3 फरवरी है, तो तमाशा लगा हुआ है अडयाला जेल के बाहर। अभी तक कोई मुलाकात की खबर नहीं आई, तो अभी हो सकता है कोई आ जाए, लेकिन अभी तक वही डुगडुगी वाला हिसाब है। ये इधर पहुंच गए हैं और हुकूमत ने जनाब वो वही रुकावटें खड़ी कर रही है और ये नई मुलाकात हो रही। तो अभी देखते हैं कि शायद कह रहे थे कि इस हफ्ते जनाब एक बहन की मुलाकात ज़रूरी है। और असम्बली में भी सर जी वो इमरान की बीमारी चल रही है। हुकूमत की सर जी ये कमज़ोरियाँ होती हैं। हुकूमत ने क्यों नहीं उसकी बहन को बताया? ये बिल्कुल वो उनको बताना चाहिए था कि इमरान की जनाब एक आँख ख़राब हो गई है, आ जाए, आप भी आ जाएं। अभी उसको एनेस्थीसिया दिया गया है, टीके लगाए गए हैं। ये कुछ किसी वक्त भी कोई चीज़ बिगड़ सकती है। तो मुद्दा थोड़े ते पैना हुकूमत पे पड़ा है ना, मुद्दा पड़ेगा ना हुकूमत के ऊपर। लिहाजा हुकूमत को चाहिए कि ऐसी चीज़ों का वो करे। और अब हम ये भी कह रहे हैं कि बहनों को मिलने दे, मिलने दे। इतने बयानात आते हैं, आप इसको तमाशा बनाते हैं। आपने उस मुर्दा घोड़े को जिंदा किया हुआ है, उसमें आपका बड़ा हाथ है। वो तो कहते हैं जी कि हम क्या करें, देख लें, और वो रात 2 बजे तक डुगडुगी बगती रहेगी और वो पीटीआई वाले उसके ऊपर जनाब तमाशा करते रहेंगे। लिहाजा हुकूमत अपनी चीज़ों को सोचे। क्या होता है, इमरान की तस्वीर बाहर आ जाएगी तो क्या हो जाएगा? करें, बल्कि उसको जैसे शहबाज शरीफ साहब को टूटी हुई गाड़ी पे लाहौर से इस्लामाबाद, इस्लामाबाद से लाहौर लेके जाते थे जंप खाते हुए, तो उसको लाए ना, मानी को भी लेके आओ, लेके आओ इमरान को, ताकि पता चले कि जनाब वो उसको आपने इतनी सहूलतें दी हुई हैं। आपने सारे काम बिगाड़े हुए हैं। हुकूमत इसकी सारी इसकी जिम्मेदारी हुकूमत के ऊपर है। क्यों उसको जी सिलाई मशीन कह रहा हूँ, उसको एक्सरसाइज मशीन दी गई है? क्यों उसको जनाब मुशक्ति दिए गए हैं? क्यों उसके लिए 4-8 कमरे तोड़ के उसके लिए हाल बनाया गया है? वो अनोखा लाडला है, करप्शन में गया है और उसके ऊपर बड़े केस हैं, हर तरह के केस हैं, और 9 मई के हमले वाले केस हैं। इसको तो काला पानी होना चाहिए, इसको तो अटक के किले में होना चाहिए। आप उसको सारी सहूलतें दे रहे हैं और हम जी इंतकाम नहीं लेते, तो फिर मज़े लो, फिर मज़े लो। आपने ही उसको जिंदा रखा हुआ है। ये सब आपका कसूर है, हुकूमत का कह रहा हूं। अगली खबर सर जी,
اگلی خبر یہ ہے کہ بسنت کے حوالے سے خوب اشتہارات چل رہے ہیں، خوب میڈیا چل رہا ہے، لاہور کو سجایا جا رہا ہے، سارا کچھ کیا جا رہا ہے۔ ابھی تک جناب علی یہ چھٹی کا نوٹیفیکیشن، بسنت کی چھٹی کا نوٹیفیکیشن نہیں آیا کہ 7 تاریخ کو چھٹی ہے کہ نہیں۔ 7 کو سیچرڈے بنتا ہے، ٹھیک ہے، ابھی تک نوٹس نہیں آیا۔ اس کا 5 فروری کا نوٹیفیکیشن ہو گیا، وہ پورے پاکستان کا ہے۔ تو جو 6 اور 7 کا ہے نا، وہ لاہور کا ہوگا، صرف لاہور کے لیے۔ تو وہ ابھی واضح نہیں ہے کہ جناب یہ پنجاب میں چھٹی ہے یا لاہور میں ہے۔ تو سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب اتنا ہو کر مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں تو پورے پنجاب سے لوگ لاہور میں آ رہے ہیں، لاہور میں جو بسنت ہے تو لاہور میں آنا ہے، تو لاہور کی چھٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کریں۔ جو پہلے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا کہ کل جی چھٹی ہے، یہ 4 کی شب برات کی، وہ جعلی نکلا ہے۔ اچھا، جعلی چیزیں اتنی، ابھی میں ڈسکس کر رہا تھا میرے اپنے کولیگ سے، احمد ایڈوکیٹ صاحب سے، کہ یہ ایف آئی اے کہاں گئی ہے جی؟ جعلی نوٹیفیکیشن جاری ہو رہا ہے اور وہ پھیل رہا ہے تو حکومت اس کو پکڑ نہیں رہی۔ اب اس کو کوئی مدعی بنے جعلی نوٹیفیکیشن کا؟ آپ خود تکڑے ہوں، آپ کا کیا کام ہے؟ روز ہم کہتے ہیں میرا جی واٹس ایپ ہیک ہو گیا ہے جی، روز ٹیلی فون آ رہے ہیں جی ہمیں، تو وہ ٹیلی فون کہاں سے آ رہے ہیں؟ کوئی کمپلینٹ کرے تو تبھی آتے ہیں۔ کمپلینٹ کا ایزی طریقہ کر دو کہ ہم موبائل سے ہی کمپلینٹ کر دیں۔ روز ہمیں بھی گالیاں کسی کو پڑ رہی ہوتی ہیں، پی ٹی آئی والے نون کو، نون والے تو روز گالیاں ہمیں پڑ رہی ہوتی ہیں، دھمکی والے فون آتے ہیں، تو اس کی کارروائی کس نے کرنی ہے؟ ایف آئی اے خود بخود یہ کارروائیاں کرے، خود یہ کارروائیاں کرے ایف آئی اے، ٹھیک ہے۔ آگے ہیں ایسا جی علیمہ خانم کے جناب آج بھی وہ پیش نہیں ہوئی، عدالت برہم ہو گئی ہے، اور آج تو عدالت نے ایس ایچ او کو بھی نوٹس جاری کیا ہے اور ایس پی کو بھی نوٹس جاری کیا کہ آؤ وضاحت دو کہ وہ کدھر ہے جی، اس کو کیوں نہیں پکڑتے؟ سر جی یہ قانون بڑا ہی سست ہے، یقین کرے بہت سست قانون ہے، اتنا سست ہے کہ دل کرتا ہے کہ یار پھر ہم بھی ایسے جرائم کریں۔ ہر بندہ یہی کہتا ہے کہ جناب آپ کے سامنے آنکھوں میں پھر رہے ہیں، آپ پکڑتے ہی نہیں ہیں۔ سہیل افریدی ملزم ہے، آپ کو پتہ ہے، پنجاب کی فرنزک لیبارٹری سے رپورٹ آ چکی ہے کہ یہ 9 مئی میں ملوث ہے۔ وہ وزیر اعظم سے ملاقات کر رہا ہے، ایک ملزم جو ہے جس کے اوپر ایف آئی آر ہے، وہ وزیر اعظم سے ملاقات کر رہے ہیں۔ تو یہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ نورہ کشتی ہے ساری، آپ کو یہ بتا دیں ہم، یہ ساری نورہ کشتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ والی صورتحال ہے جی۔ آگے ایران اور امریکہ کی مذاکرات جاری ہیں اور دھمکیاں بھی مل رہی ہیں امریکہ کی طرف سے، اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہے۔ اور جو امریکہ نے 75 ممالک پر امیگریشن کی پابندی لگائی ہے، وہ بھی عدالت میں کیس آ گیا امریکہ میں، انہوں نے کہا جی یہ پابندی جو ہے نا وہ ختم کرو۔ تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جی۔ اس کے علاوہ بلوچستان کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں، وہاں بھی ابھی ٹرین بحال نہیں ہوئی اور وہاں ابھی بھی بسیں بحال نہیں ہوئیں، اللہ خیر کرے۔ میں نے تو کہا ہے کہ انٹرنیٹ بحال ہوا ہے تو ہمیں لوگ کمنٹس کر کے بتائیں، لیکن ابھی تک ادھر سے کوئی کمنٹس وغیرہ بھی نہیں آ رہے، تو لگتا یہ ہے کہ ابھی انہوں نے یہ چیزیں نہیں کی، ٹھیک ہے۔ آج اعظم نذیر تارڑ نے بھی بانی پی ٹی آئی کی آنکھوں کے حوالے سے کہا جی کہ ہم نے رپورٹ دی ہے، یہ ہے وہ ہے۔ علامہ ناصر نے بھی وہی تقریر کی ہے۔ اس کے علاوہ سر جی ان کے پاس کوئی اور رپورٹیں ہیں ہی نہیں۔ سینٹ نے بھی پیمز ہسپتال سے رپورٹ مانگ لی ہے کہ جناب اگر آپ نے جو عمران کو ٹیکے لگائے ہیں وہ ہمیں بھی بتائیں۔ کاش یہ جو میں نیرو بیان کے ٹیکے لایا تھا برطانیہ سے، وہ شہباز شریف کو لگائیں تاکہ اس کو بھی کوئی سیاسی حوالے سے تھوڑا سا فرق پڑے۔ ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب علی آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم نے گر عرض کی تو شکایت ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ ابھی جو ہی چھٹی کا نوٹیفیکیشن ہوگا وہ بھی آپ کو بتائیں گے، بلوچستان میں جو ٹرینیں شرینیں بحال ہوں گی تو وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ بسنت کے حوالے سے مزید ایس او پیز آ رہی ہیں، ایئرپورٹ کے بہت سارے علاقے انہوں نے بتا دیے ہیں کہ وہاں جی بسنت نہیں منائی جا سکتی، وہ آپ کو بتائیں گے۔ پکڑ دھکڑ بھی شروع ہے، ہزاروں لوگوں کی گرفتاری ہو گئی ہے جی، پنا موٹا ہے، ڈور صحیح نہیں ہے، گڈیاں اڑا رہے ہیں، گردنیں کٹی ہوئی لوگوں کی نظر بھی آ رہی ہیں، پشاور میں بھی ایک واقعہ ہو گیا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے
اور سہیل افریدی ایک لڑکی نے سوال پوچھا ہے کہ آپ نے یہ کیوں کیا ہے ملا یہ وہ، تو اس نے کہا جی مجھے لگتا ہے آپ کا تعلق ANP سے۔ انہوں نے کہا جی میں سوال کر رہی ہوں، میرے سوال کا جواب دیں، ٹھیک ہے؟ تو ٹھیک ہے دوستو، پھر ملتے ہیں اگلی بریک میں انشاءاللہ، اور تب تک کے لیے خدا حافظ کرتے ہیں۔